السلام علیکم ویورز، الحمدللہ ہم مکہ میں پہنچ گئے ہیں، ابھی ہم حرم میں موجود ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ، انشاءاللہ ہم عمرہ ادا کریں گے. ہم سب پانچ آدمی ہیں. یہ ہے مکہ ٹاور، گھڑی والے بلڈنگ. یہ دیکھیں خوبصورت عمارتیں، سبحان اللہ کیا نظارہ ہے، ماشاءاللہ خوبصورت گنبد. گھڑی والی بلڈنگ ساتھ میں ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.